بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم الرسل وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأمته وبعد وسلم تسليما كثيرا كثيرا أبي حضرت مولانا محمد الیاس گمن علماء دیوبند کے مسلک کی وضاحت فرما رہے تھے. عجیب بات یہ ہے کہ اچھے خاصے دقیق اور مشکل مسائل کو مولانا نے ایسے عام فہم اور آسان اسلوب کے اندر بیان فرمایا کہ وہ میرے خیال میں فقط ان کا حصہ ہے, کسی دوسرے آدمی کے لیے اتنی تفصیل کے ساتھ ایسے مشکل مسائل کو بیان کرنا کہ عام لوگ بھی سمجھنے پر آمادہ نہیں مجبور ہو جائیں, یہ اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس تفصیلی بیان کے بعد مجھے بیان کا مکلف قرار دینا یہ میرا احترام نہیں ہے بلکہ میری اچھی خاصی خبر لینے کے مرادی. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میرے لیے بات کرنا ہی ممکن نہیں ہے. حدیث پاک میں ہے ان لکل شیء شرر ولکل شرر فترہ, ہر چیز کا ایک زمانہ ہوتا ہے عروج کا, اور پھر وہ عروج کا زمانہ ختم ہو جاتا ہے اور نزول کا زمانہ اس کی جگہ لے لیتا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک زمانہ تھا, ہم جلسوں میں بات کیا کرتے تھے, سامعین کی تعداد حد نظر تک ہوتی تھی, وہ کہاں ختم ہو رہی ہے اس کا اندازہ کرنا ممکن نہیں ہوتا تھا, اور ہم بولتے چلے جاتے تھے. ایسے مواقع بھی آتے تھے کہ ہمارے علاقے میں جو بریلوی مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگ ہمارے خلاف ہوتے تھے, جب ہمارا جلسہ سنتے تھے تو واللہ وہ ہمیں اپنے کندھوں پر اٹھا لیا کرتے. ایسے واقعات ایک مرتبہ نہیں, دو مرتبہ نہیں, مسلسل پیش آتے تھے. لیکن آج ہم بات کرنے سے بھی قاصر, ہمارے لیے بولنا ہی مشکل ہو گیا ہے. میں اگر ایمانداری کا فیصلہ کروں
तो मेरी तकरीर फकत इतनी होनी चाहिए कि मौलाना मोहम्मद इलियास गुंबद ने जो उलमाए देवबंद के नुक्ते नजर को दलाइल और बराहीन के साथ और दुश्मनों के एतराजात की तरदीद के साथ बयान फरमाया है, मैं उसकी 100% तायीद करता और सिर्फ तायीद नहीं करता। मैंने पहले अर्ज किया कि ये अल्लाह की तौफीक है कि उनको इस अंदाज में सुलझे हुए तरीके पर मसलक को बयान करने की अल्लाह ने आला सलाहियत अता की है। अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, उनके फैज को देर तक दूर तक जारी रखे और उम्मत उनसे मुस्तफीद हो। ये मेरे बयान का एक जुज है।